नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह इंशिक़ाक़ आयत नंबर 9। ठीक है, 9 हो चुका, 10। तो पीछे की आयत में क्या बताया गया? सूरह का आगाज होता है, क़यामत का मंजर पेश किया गया। व इज़ समाउ इंशक़्क़त, आसमान जब फट जाएगा तो क्या होगा? आसमान को जो हुक्म दिया गया है, जिस चीज के लिए वो बनाई गई है, वो वैसा करेगी। व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त, तो वो हुक्म मानेगी लिरब्बिहा, उसके रब का, और वो हुक़्क़त यानी उसका हक यही है, यानी ये उसके लायक यही है कि वो फट जाए। देखिए, ये ऐसे होता है ना कि मतलब आपका काम यही है, आपको यही करना है। जैसे बच्चे कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, ठीक है? और 5 साल की, 4 साल की डिग्री हासिल करते हैं, ठीक है? मेडिकल की डिग्री हासिल करते हैं। तो वो जो 4-5 साल वो पढ़ते हैं ना, तो उनका मकसद क्या होता है? डिग्री हासिल करना, ठीक है? तो क्या कहा जाता है? ये डिग्री है ना, इसी के लिए तुमको एडमिशन दिया गया। डिग्री हासिल करना ही तुम पर हक था, ठीक है? तो जो मकसद था ना, वो क्या है? डॉक्टर बनना। तो यहाँ पर भी आसमान को किस लिए बनाया गया? उसका क्या हक था? वो किस लायक थी कि वो अपने रब का हुक्म माने और हट जाए, ठीक है? उसी के लिए उसको बनाया गया। तो वो अज़िनत लिरब्बिहा वो हुक़्क़त, फिर सेम ज़मीन के साथ वही अर्ज़ु मुद्दत व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत, फिर क्या होगा? वो खाली हो जाएगी, अपने रब का हुक्म मानेगी और जो कुछ उसके अंदर है वो सब निकाल कर बाहर फेंक देगी। और ये भी क्या है? वो अज़िनत लिरब्बिहा वो हुक़्क़त। फिर अल्लाह ताला तमाम इंसानों से खिताब करके कह रहे हैं कि या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका, बेशक तेरी जो मेहनत है, कोशिशें हैं, वो तुझे किधर ले जा रही है? तेरे रब की तरफ। तो दिन भर जो कोशिश करता है, सालों कोशिश करता है, तो वो दरअसल तेरी उम्र कम हो रही है और तू जा किधर रहा है? रब की तरफ। हुँ? और फिर क्या करेगा एक दिन? फ़मुलाक़ीह, अल्लाह से मुलाकात करेगा, ठीक है? और जब अल्लाह से मुलाकात होगी, तो 2 ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो नाम-ए-अमाल सीधे हाथ में मिलेगा या उल्टे हाथ में, लेफ्ट हैंड में। तो क्या होगा फिर जब सीधे हाथ में मिलेगा? व अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही, तो रहा वो जिसको दिया गया उसका नामा-ए-अमाल कहाँ पर? सीधे हाथ में। अब सीधे हाथ में नामा-ए-अमाल मिल गया, तो क्या है फिर उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है। तो उससे फिर आसान हिसाब लिया जाएगा। और आसान हिसाब का मीनिंग क्या है? बुखारी और मुस्लिम की हदीस में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से, जो कल मैं आपको हदीस पढ़ के सुनाई। यानी बस उसका हिस्सा, उसका जो नामा-ए-अमाल है ना, उसकी तरफ देखा जाएगा और सब माफ़ कर दिया जाएगा। इग्नोर है, नज़रअंदाज़, ठीक है? सिर्फ़ पेशी होगी उसकी। और फिर वो अपने घरवालों की तरफ कैसे लौटेगा? मसरूरा। अंदर एक छुपी हुई खुशी थी ना, पता नहीं क्या होगा, कैसा रिज़ल्ट आएगा। हुँ? तो वो अब क्या होगा उसको? मसरूरा, वो खुश होगा, उसका हाल बताया जा रहा है। और फिर वो अब दूसरा है यहाँ पर, ठीक है? चलिए, व अमा, और रहा वो मन जो ऊतिया, जिसको दिया गया किताबहु, क्या? उसकी किताब, यानी उसका अमलनामा। कहाँ पर? वराअ ज़हरिही, वराअ पीछे, ज़हरिही उसकी पीठ के, ठीक है? ज़हर भी पीठ के लिए आता है, वरा भी पीछे। तो यहाँ पर उसके पीठ के पीछे, उसके पीछे भी नहीं कहा, बल्कि उसके पीठ के पीछे। तो रहा अब दूसरे कैटेगरी का वो शख्स जिसका नामा-ए-अमाल उसके पीठ के पीछे दिया गया। पीठ के पीछे क्यों देंगे उसको? क्योंकि देखिए, उसके नामा-ए-अमाल में इतनी सियाकारियाँ होंगी, इतनी बुराइयाँ होंगी, इतना काला होगा उसका नामा-ए-अमाल, हुँ, तो वो शर्म के मारे क्या करेगा? लेना नहीं चाहेगा पहले तो। उसको थमा दिया जाएगा, उसको पकड़ा दिया जाएगा। वो अपना हाथ क्या करेगा? पीछे ले लेगा, ठीक है? अरबों में क्या होता था, कोई मुजरिम होता ना, तो उसको क्या करते थे? उसका सीधा हाथ उसके गर्दन से बाँध देते थे। सीधे हाथ को गर्दन से बाँध देते थे, ठीक है? और अब बचा क्या पीछे? लेफ्ट हैंड, तो वो क्या कर दे? अब जब उसके एक ही हाथ बचा, उसको उसके लेफ्ट हैंड में कुछ दे रहे हैं और वो भी उसका नामा-ए-अमाल, जो क्या है? बुराइयों से भरा हुआ है, तो वो लेना नहीं चाहेगा, वो क्या करेगा? अपना हाथ पीछे कर देगा, ठीक है? तो पीछे से फिर उसको दिया जाएगा।
पीठ पीछे से, ठीक है। जैसे होता है ना, अगर कोई बच्चा फेल हो जाए तो वो फौरन नहीं लेता रिजल्ट, हाथ पीछे कर लेता है, हम्म, छुपा लेता ना उसको ताकि कोई नहीं देखे। तो वैसे ही सेम है, इंसान भी क्या चाहेगा, वो जिसको लेफ्ट हैंड मिल रहा है कि कोई उसका अमल नामा ना देखे, बस। वो भी है ना हसरत कि काश मुझे ये नामा अमाल ना दिया जाता, पहले जो था हालत ना, नहीं मिलने से पहले वही सही थी, ये देखे तो अब खत्म है, अब तो जलना है। फिर क्या होगा उस वक्त, क्या करेगा जब उसको उसका अमाल नामा पीठ के पीछे से दिया जाएगा, तो फसौफ यदउ सुबूरा, तो अनकरीब वो पुकारेगा या बुलाएगा सुबूरा, हलाकत को। अब वो तबाही को दावत देगा, हलाकत को पुकारेगा, ठीक है। सुबूर किससे है, से है, सबर नहीं है, ये सबर है, से वाला, ठीक है। उसके माने होते हैं हलाक हो जाना, हलाक कर देना, ठीक है, दोनों माने आते हैं। तो अब यहाँ पर वो हलाकत को पुकारेगा। अब देखिए, हलाकत क्या होता है, मौत, मौत को पुकारेगा। कौन मौत को पुकारता है दुनिया में, मौत को कौन पुकारता है, मौत की दुआ कौन करता है, दुआ है ना यहाँ पे, ये दुआ, देखिए, ये दुआ जो होता है ना, ये सोच समझ कर की जाती है, ठीक है। निदा जो होता है ना, निदा ऐसी पुकारना होता है। दो तरह के अल्फाज आते हैं ना पुकारने के लिए, एक होता है निदा, ठीक है। निदा यानी बस पुकार रहे हैं, जैसे जानवरों को पुकारते हैं, हुश, ए इधर हटो उधर हटो, ठीक है, उनकी जो उनके लिए जो आवाजें निकालते हैं निदा है, ठीक है, बस ऐसे ही पुकार रहे हैं। लेकिन जो दुआ होती है ना, यदउ, दुआ इसका रूट लेटर में दाल आइन वाव, तो ये शऊर के साथ पुकारा जाता है, यानी सोच समझ कर। तो यहाँ भी ये सोच समझ कर पूरे होश और हवास में किस चीज को पुकार रहा है, मौत को। तो जैसे दुनिया में लोग जब इंतहाई तकलीफ में होते हैं, बहुत ज्यादा नाउमीद हो जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, मौत की दुआ करते हैं। आपने देखा होगा, जो बहुत ज्यादा शदीद बीमार होते हैं ना, अब उनको तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती, तो क्या कहते हैं, काश मैं मर जाऊं। तो वहां भी कल कयामत के दिन क्या होगा, इंसान मौत मांगेगा, लेकिन मौत तो आएगी नहीं, मौत को ही जुबा कर दिया जाए। तो दुनिया में तो आ सकती है, दुनिया में जो उसकी तकलीफें हैं, गम है, उसके निजात का जरिया बन सकती है मौत, लेकिन वहां ना निजात है और ना ही मौत आई, ठीक है। तो जब नामा अमाल को सामने रखा जाएगा तो क्या हाल होगा, कहत में आता है, वो वज़ियल किताबु फतरल मुजरिमीना मुशफिकीना मिम्मा फीही व यक़ूलूना या वैलना मा लिहाज़ल किताबी ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा इल्ला अहसाहा। और जब रख दिया जाएगा अमाल नामा, चुनाचे तुम देखोगे मुजरिमों को कि वो डर रहे हैं उससे, जो कुछ उसमें होगा, यानी उस किताब में जो कुछ होगा वो उससे डर रहे होंगे, और क्या कहेंगे, हाय हमारी शामत। हम्म, ये कैसा अमाल नामा है, इसने तो ना किसी छोटी चीज को छोड़ा है और ना किसी बड़ी को, मगर उन सब को गिन गिन कर महफूज करके रिकॉर्ड करके रखा है। इल्ला अहसाहा व वजदू मा अमिलू हाजिरा, वो वहां पर पाएंगे जो कुछ वो उन्होंने करके आए हैं, सब कुछ हाजिर पाएंगे। वला यजलिमु रब्बुका अहदा, और नहीं जुल्म करता है तेरा रब किसी पर, या करेगा। तो आमाल नामा हर छोटी बड़ी चीज रिकॉर्ड कर रहा है। इसके बरक्स नेक शख्स का क्या हाल होगा, वो क्या कहेगा, वो कहेगा हा उमक़राउ किताबिया, आओ आओ पढ़ो, देखो मेरा नामा है अमल, पढ़ो जरा मेरा रिजल्ट देखो। जिनको अच्छा रिजल्ट आता है वो क्या करते हैं, रिजल्ट को अपने सामने रखते हैं, ठीक है, ऐसे रोल करके पीछे नहीं करते, सामने रखते हैं ताकि लोगों की नजर पहले रिजल्ट पे जाए। अच्छा रिजल्ट मिला है, क्या आया जरा बताओ, क्या चाहते हैं वो चाहते हैं इक़राउ, सब पढ़ो, पढ़ो जरा देखो। तो इस हाल में वो फिर क्या होगा, अपने घर वालों की तरफ वो मसरूरा खुशी खुशी पड़ गई। लेकिन बदकार के लिए ना कोई घर वाले हैं, ना कोई रिश्तेदार इसको याद आएंगे, सिर्फ एक ही ख्वाहिश होगी, और वो क्या ख्वाहिश होगी, फसौफ यदउ कुबूरा, काश के मैं मर जाऊं,
ختم ہو جائے. تو اہل ایمان کو ان کے گھر والوں کے ساتھ بھی ملا دیا جائے گا، جیسے آتا ہے نا قرآن میں. کیا آتا ہے؟ وَأَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، ان کو ان کی اولاد کے ساتھ، ذریت کے ساتھ ملا دیں گے. اور بدکار کے لیے کیا آتا ہے؟ وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ، اور بائیں والے کیا ہی برا حال ہوگا بائیں ہاتھ والوں کا، جن کو ان کے لیفٹ ہینڈ میں ملے گا. ٹھیک ہے، تو ان کو جلایا جائے گا، ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور وہ کیسا ہے؟ فی سموم و حمیم، وہ ہوں گے ایک دم تیز لو کی طرح کھولتے ہوئے پانی میں، گرم کھولتے ہوئے پانی میں ہوں. کیوں ہوں گے اس حال میں وہ؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ یسلا، اور وہ داخل ہوگا کس میں؟ سعیرا، بھڑکی ہوئی آگ میں. سعیر کس کے لیے آتا ہے؟ شعلے بھڑکتے ہوئے، اور بھڑکتی ہوئی آگ میں وہ جا پڑیں گے. اللہم لا تجعلنا منہم. کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ انہ کان فی اہلہ مسرورا، بے شک وہ تھا فی اہلہ، اس کے گھر والوں میں، مسرورا، خوش. وہ دنیا میں اپنے گھر والوں میں، اپنے اہل و عیال میں بہت خوش تھا، مصروف تھا. اتنا مصروف تھا کہ اس کو آخرت بھول گیا تھا. وہ سمجھتا تھا کہ اب کبھی واپسی نہیں ہوں گی. اور پھر کیا ہے؟ انہو ظن ان لن یحور، انہو بے شک وہ سمجھتا تھا، ان کے، لن ہرگز نہیں، یحور وہ لوٹے گا. وہ سمجھتا تھا کہ وہ کبھی پلٹے گا ہی نہیں، واپسی نہیں ہے. یہور کس سے ہے؟ ہارا یہور، ہور، ہور کہتے ہیں گھوم پھر کر واپس اسی جگہ آنا. ٹھیک ہے، محور ہوتا ہے، دیکھیے اردو میں محور کہتے ہیں. محور کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی چیز کا محور، اس کا ایکسس، اس کا جو سینٹر ہوتا ہے. جیسے ستارے، سیارے، یہ ایک محور کے گرد گھومتے ہیں. ٹھیک ہے، محور یعنی ان کا ایک سینٹرل پوائنٹ، ان کا جو مرکزی نقطہ ہوتا ہے، اس کے وہ گرد گردش کرتے ہیں. جیسے چرخہ ہوتا ہے، چرخہ کا بھی ایک ایکسس ہوتا ہے، اس کا بھی ایک محور ہوتا ہے نا، وہ محور کے اطراف وہ گھومتا ہے. تو کیا میننگ ہے اس کا؟ جہاں سے شروع ہے وہیں پر واپس آنا، یعنی پلٹنا نہیں. تو انسان یہ سمجھتا تھا کہ کوئی واپسی نہیں ہے، بس یہی دنیا کی زندگی ہے، ہم کو جہاں سے ہم آئے ہیں وہاں پر جانا ہی نہیں، کون اٹھے گا؟ رائٹ، وہی آخرت کا انکار. جیسے ہم نے سورہ مطففین میں پڑھے نا، کیا ہے؟ الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین. کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا ایک عظیم دن کے لیے، جس دن سب لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ وہ سمجھتا تھا واپسی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک دعا مانگتے تھے نا، اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد القول، اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ ایمان کے بعد پھر پلٹ جاؤں. جیسے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تو جہاں سے چلا ہوں وہاں واپس نہ لوٹ جاؤں. ٹھیک ہے، یعنی پہلے کی جو زندگی تھی اس کی طرف واپس نہ پلٹو. ٹھیک ہے، جو پہلے زندگی میں جو لذتوں میں کھوئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، ایک غفلت والی زندگی تھی، اس کی طرف اب دوبارہ واپس نہ لوٹو. تو یہ دنیا میں کیسے تھے؟ انہو کانا فی اہلہ مسرورا، وہ دنیا میں اپنے اہل و عیال میں بہت خوش تھے، مسرور تھے. ساری محنتیں، کوششیں دنیا کو بہتر بنانے کے لیے تھی، صرف اپنی زندگی انجوائے کرنا ہے، آخرت سے غافل ہو. دیکھیے انسان کی فطرت کیسی ہے کہ انسان کو اگر خوشی ملے تو بھی وہ شیئر کرتا ہے اپنے گھر والوں سے، رائٹ. اگر اس کو کچھ غم ہے، تکلیف ہے، تب بھی وہ شیئر کرتا ہے یا نہیں؟ تو جب خوشی ملتی ہے اور وہ جب شیئر کرتا ہے تو پھر اسی میں مگن ہو جاتا ہے.
ٹھیک ہے؟ دوسرا ایک طرز زندگی کیا ہے، ایک دوسرا حال کیا ہوتا ہے، انسان خوشی میں بھی خوش رہتا ہے، غم میں بھی صبر کرتا ہے، اللہ کو یاد رکھتا ہے، شکر کرتا ہے، آخرت کی فکر میں جیتا ہے، اس کا سارا دھیان کہاں ہوتا ہے، کل کی طرف، قیامت کی طرف، وہاں کی فکر ہوتی ہے، دنیا اس کا مقصد نہیں ہوتی، دنیا میں اپنی ضروریات پوری کرتا ہے، لیکن دنیا میں دل نہیں لگاتا، کیونکہ دل لگانے کی اصل جگہ کدھر ہے، آخرت، ٹھیک ہے؟ یہ دوسرا شخص ہے، تو ایک وہ جو غافل ہو کے صرف دنیا میں مگن ہے، اور دوسرا دنیا کو یوز کر رہا ہے، دنیا سے ضرورت پوری کر رہا ہے، لیکن فکر کس چیز کی ہے، آخرت کی، تو دونوں کا انجام ایک جیسا ہوگا کیا، دونوں کو بھی جنت مل جائے گی، کبھی بھی نہیں ہوگا ایک جیسا، کیونکہ دونوں کے راستے الگ ہیں دنیا میں، تو پھر انجام بھی الگ ہی ہوگا، تو جو مومن ہوتا ہے وہ جاگتا ہے تو بھی اس کو آخرت کی فکر ہوتی ہے، سوتا ہے تو بھی آخرت کی فکر ہوتی ہے، لیکن وہ دنیا کو استعمال کرتا ہے، اس کے برعکس جو غافل انسان ہے، جو کافر ہے، جو نافرمان ہے، اس کی ہمیشہ فکر ہوتی ہے دنیا کو بہتر بنانے کے لیے، اس کے خواب بھی دنیا کے لیے ہوتے ہیں، ایسا گھر ہو، ایسی جگہ ہو، ایسے بیڈ رومس ہو، ایسا فرنیچر ہو، ہاں، ہوا ادھر سے آئے، ادھر گرینری ہو، بس دنیا دنیا دنیا، دن بھر میں ذرا سوچئے، اپنا اپنا جائزہ لیجئے، کتنی بار ہم کو دن بھر میں سے آخرت کی یاد آتی ہے، اب میں یہ نہیں پوچھوں گی کہ دنیا کی کتنی یاد آتی، دنیا میں تو ہے ہی، لیکن آخرت کی ہم کو دن بھر میں سے کتنی بار یاد آتی، یہ جو دنیا کی بھاگ دوڑ ہے نا، اس میں ہم اتنے مگن ہیں کہ ہم آخرت کو بھولے ہوئے۔ تو دونوں طرح کے شخص کھڑے ہوں گے قیامت کے دن، ہم، دونوں کو ایک جیسا نتیجہ نہیں ملے، جو صرف دنیا کے لیے جیتا ہے وہ پھر پیچھے رہ جائے گا، پیچھے سے اس کو سب نام اعمال وہ ملے گا، ٹھیک ہے؟ اور جو آخرت کے لیے جیتا ہے پھر اس کو وہ آگے بڑھ جائے گا، سبقت لے جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو انہ ظن ان لن یحور، وہ کیا سمجھتا تھا، وہ سمجھتا تھا کہ کبھی پلٹنا ہی نہیں ہے، آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بلا، کیوں نہیں، یعنی پیچھے کی بات کو رد، یعنی وہ سمجھتا تھا نہیں پلٹے گا، غلط ہے، بلکہ کیا ہوگا، کیوں نہیں، ضرور لوٹے گا، انا، بے شک، ربہ، اس کا رب، کانا ہے، بھی، اس کو بصیرہ، دیکھنے والا، ٹھیک ہے؟ پلٹنا کیسے نہیں ہے، بے شک ہے، اس کا رب اس کے کرتوت کو جو دنیا میں کر رہا تھا نا، وہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اللہ تعالیٰ اس کے تمام اعمال سے واقف تھا، اس کی ہر حرکت کو جانتا تھا۔ اب دیکھیے ہم نے دونوں طرح کے لوگوں کا حال پڑھ لیا، تو اب ہمیں اپنا اپنا جائزہ لینا، اپنے بارے میں سوچنا، ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ کیوں کرتے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے اس کے پیچھے، ہم کس نتیجے کے امیدوار ہیں، کون سا نتیجہ چاہیے ہم کو اپنی کوششوں کا، کیونکہ دیکھیے جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ مقصد ہوتا ہے، چاہے دین کا ہو، دنیا کا ہو، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ہے نا، نیت تو ہے، تو وہ کون سی نیت ہے ہماری، یہ ہم کو چیک کرنا، مثلا اگر کوئی شخص دین کا کام کر رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، یا پڑھا رہا ہے، یا کوئی اور دینی خدمت کر رہا ہے، لیکن اس کی اگر سوچ آخرت کی نہیں ہے، آخرت حاصل کرنے کی نہیں ہے، بس صرف دنیا والوں کے سامنے خوبصورت نظر آؤں، وہ میری تعریف کریں، بس فیمس ہو جاؤں، تو یہ ایسے کاموں کے پیچھے جس کی نیت ایسی ہو، تو پھر اس کو آخرت میں کیا ملے گا، دنیا میں ہی مل گیا اس کو سب، آخرت میں تو اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، تو اس لیے ضروری کیا ہے کہ ہم اپنے بارے میں سوچیں، ہم اپنے آپ سے سوال کریں، میں یہ جو کچھ کر رہی ہوں یہ کیوں کر رہی ہوں، میری جو دوڑ دھوپ ہے، میری جو کوششیں ہیں، اس کا اصل مقصد کیا ہے،
اس کا میں نتیجہ کیا چاہتی ہوں. دنیا کی ڈگری حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اتنی محنت کرتے ہیں، تو اس کے لیے کیا مقصد ہوتا ہے؟ وہ ڈگری مل جائے. تو اسی طرح آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں، مثلا آپ سفر کرتے ہیں، اس وقت آپ کی نیت کیا ہوتی ہے؟ کیونکہ نیت اور یہ جو مقصد ہے نا، یہ ضرور چیک کرنا ہے. اچھی اگر نیت نہیں ہے نا، تو ضرور وہ بری نیت جائے گی. شیطان اس کو چھوڑتا نہیں ہے. شیطان ہم سے اچھے کام کروا کے اس کو ضائع کراتا ہے. ٹھیک ہے، پیسہ بھی خرچ کرو، ثواب بھی زیرو لے لو. ٹھیک ہے، تو یہ ہماری جو کوشش ہے اس کو دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں قرآن میں کیا آتا ہے، اللہ تعالیٰ کوشش کو ہی دیکھیں گے. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَىٰ ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَىٰ وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنتَهَىٰ. اور یہ کہ انسان کے لیے وہی ہے جو اس نے کمائی کی ہوگی، جو بھی اس نے کوشش کی ہوگی نا، صحیح کی ہوگی، وہی انسان کے لیے. ٹھیک ہے، اور کیا ہے، اور اس کی کوشش کو ضرور دیکھا جائے گا. سوف یرا یعنی اس کی کوشش کو ضرور ملاحظہ کیا جائے گا، دیکھا جائے گا، پھر اسے اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. اور یہ کہ سب کا منتہا تیرے رب ہی کی طرف ہے. اینڈ کدھر ہے؟ تیرے رب ہی کی طرف ہے. یعنی انسان کو وہی ملے گا جو جس کی اس نے کوشش کی ہوگی، یا جس کی کوشش وہ کر رہا ہے. اور انسان کی ہر کوشش کو دیکھا جائے گا، اس کا پورا پورا اس کو بدلہ دیا جائے گا. تو نیت مقصد اس کا ہمیں ہر وقت جائزہ لینا ہے. ٹھیک ہے، کبھی کبھی ایسے ہوتا کہ نیت اچھی ہوتی ہے، مگر جو کام کر رہے ہوتے ہیں نا وہ درست نہیں ہوتا. ہوتا ہے نا، نیت اچھی ہوتی، کام غلط ہوتا. اس لیے نیت کے ساتھ ساتھ کام بھی دیکھنا ہے کہ ہم کس چیز میں کوشش کر رہے ہیں. کیا ہم کو یہ کام اللہ کے قریب لے جا رہا ہے یا دور لے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، میری محنت، میری کوشش مجھے کہاں پر پہنچا رہی ہے، نفس مطمئنہ کی طرف یا نفس لوامہ کی طرف، امارہ کی طرف، غفلت کی زندگی کی طرف. کیونکہ دیکھیں ہر انسان اپنے بارے میں خود سب سے بہتر فیصلہ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ خود کو جانتا ہے، دوسرا کوئی اس کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتا. وہ خود ہی اپنے آپ کا جائزہ لے سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ بے شک پلٹنا کیسے نہیں ہے، پلٹے گا کیوں نہیں، بے شک اس کا رب اسے دیکھ رہا تھا. یعنی دنیا میں اس کے پورے کرتوت اللہ تعالیٰ نوٹ کر رہے ہیں. پھر کیا ہے، فلا، یہ لا کس لیے ہے؟ پیچھے کی بات کی طرف. یعنی وہ کہتا ہے پلٹنا نہیں ہے، بالکل پلٹنا ہے، واپسی تو ہے. پھر اقسم بالشفق، میں قسم کھاتا ہوں بالشفق کی، کس کی؟ شفق کی. شفق کیا ہوتا ہے؟ شفق نا شام کے وقت دیکھیے جو اندھیرا ہونے سے پہلے جو سرخی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں شفق. ٹھیک ہے، مغرب سے تھوڑی دیر پہلے کیسا ہوتا ہے؟ سرخی ہوتی ہے، پھر وہ اندھیرے میں بدل جاتی ہے. ٹھیک ہے، ہم دیکھتے ہیں نا یہ چیز، اللہ تعالیٰ اس کو گواہ بنا رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی قسم کھا رہی ہے. ٹھیک ہے، بس میں قسم کھاتا ہوں شفق کی. اور کس کی؟ واللیل وما وسق، اور رات کی قسم، وما، اور اس کی جو وسق، جو سمیٹ لے. ٹھیک ہے، رات کی وہ جو کچھ سمیٹتی. ٹھیک ہے، اب وسق کے معنی کیا ہے دیکھتے ہیں. وسقہ کے معنی ہوتے ہیں چیزوں کو جمع کرنا، ان کو اٹھانا، ان کو سمیٹنا. ٹھیک ہے، اب جیسے دیکھیں چیزیں بکھری ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، اب وہ کیسے نظر آتا ہے؟ جو میس اپ ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو کیا کرتے ہیں، اس کو ایک جگہ اکٹھا کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بکھری ہوئی چیزوں کو اکٹھا کرنا یہ ہے وسقہ کے معنی. ٹھیک ہے، آگے اسی کے بارے میں آ رہا ہے نا، اتسقہ سیم ریلیٹڈ. والقمری، اور قسم ہے چاند کی، عزت تسق، کیا ہے؟ جب وہ پورا ہو جائے، جب وہ مکمل ہو جائے. تو
क्या माने हैं फिर? वसख के देखिए एक माने वो भी आते हैं ना पैमाने के लिए। पैमाना क्या होता है? मेजरमेंट के लिए। यानी ऐसा पैमाना जिसमें 1 मन या 2 मन की चीज़ आ जाती है। मन क्या है? 1 मन, 2 मन, 100 केजी, राइट? इस तरह से। तो वसख मुद या पैमाने के नाम को भी कहते हैं, ठीक है? जैसे मुद होता है ना वैसे। तो पहले लोग क्या करते थे? तराजू पे रखने के बजाय उसको क्या करते थे? वो एक बड़ा-सा एक पैमाना ले लेते थे वसक थैला जैसे, और उसको फिर इतने खजूरें इसमें भर दिए हैं, तो ये एक वसक हो गया, ठीक है? तो बड़े पैमाने को भी वसक कहते हैं, ठीक है? जिसमें नापा जाता है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं वल्लैलि वमा वसक, कसम है रात की जो क्या करती है? वसक, जो चीज़ों को समेट लेती है। जब नापते हैं तो हम क्या होता है, बिखरी हुई चीज़ें हैं, पूरे खजूर इधर-उधर बिखरे हुए हैं, अब उसको एक पैमाने में ला रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, तो वो एक जगह इकट्ठी हो जाती है ना, बिल्कुल इसी तरह। तो रात भी क्या होती है? देखिए, दिन में कैसा होता है, लोग घरों से बाहर निकलते हैं, बिखरे हुए होते हैं। अब ज़रा तसव्वुर में लाइए वो सीन, अल्लाह ताला उसकी कसम खा रहे हैं ना, उस सीन को ज़हन में लाइए कि दिन में लोग कैसे बिखरे हुए हैं, घरों से बाहर, जानवर भी बाहर आ जाते हैं, लेकिन रात को कैसे होता है? रात को सब समेट लिए जाते हैं, अपने-अपने घोंसलों में, अपने अस्तबल में जानवर चले जाते हैं और लोग अपने-अपने घरों में आ गए। हर चीज़ समेट ली जाती है, इकट्ठी हो जाती है, फिर सुबह होती, फिर फैल जाती, रात होती, जमा हो जाते एक जगह। तो रात ने दरअसल क्या किया? सबको समेट लिया, राइट? तो जैसे शफ़क़ दिन, दिन ने क्या किया? एकदम बिखेर दिया। रात में लोग क्या हो गए? समेट लिए गए, यानी एक जगह आ गए। इंसान हो, हैवान हो, परिंद-चरिंद सब, हैं? तो अल्लाह ताला उसकी कसम खा रही है। और रात की वो जो कुछ भी समेट लेती हैं, गैदर कर लेती हैं, अपने अंदर इकट्ठा कर लेती हैं, और फिर वल कमरी, और चाँद भी इज़्ज़त तसक़ा, जब वो पूरा हो जाता है। चाँद कैसे पूरा हो जाता है? हुँ, कामिल बन जाता है, मुकम्मिल। कैसे? 14वीं का चाँद मुराद है। 14वीं का जो चाँद होता है वो कैसा होता है? एकदम मुकम्मिल गोल होता है। पहले कैसा होता है? थोड़ा-थोड़ा एक एक दिन जो पहली तारीख का जो चाँद होता है, बारीक होता है, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा, थोड़ा बड़ा। तो ये भी क्या है, उसके अलग-अलग उसके टुकड़े, अलग-अलग हिस्से हैं उसके। फिर वो एकदम कैसा हो जाता है? इत्तसक़ा, वो भी इकट्ठा हो जाता है, जमा हो जाता है, मुकम्मिल हो जाता है। तो वल कमरी इज़्ज़त तसक़ा, यानी फुल मून हो जाता है, मुकम्मिल कामिल हो जाता है, उसकी कसम। फिर क्या है? ला तरकबुन्ना तबक़न अन तबक़, ला तरकबुन्ना, लाम ताकीद भी है, नून सकीला भी है। ज़रूर, ज़रूर, यकीनन तुम सवार होगे। हुँ, किस पर सवार होंगे? रकबा के माने असल में सवार होने के आते हैं, ठीक है? ऊँट पर सवार होना, घोड़े पर सवार होना, या कोई भी सवारी पर। तो ज़रूर, ज़रूर, यकीनन तुम सवार होंगे, तबक़न, एक हालत पर, अन तबक़िन, दूसरी हालत से। यानी क्या मतलब है इसका? तुम ज़रूर यकीनन एक हालत से दूसरी हालत को पहुँचोगे, ठीक है? एक दर्जे से दूसरे दर्जे पर जाओगे। बहुत इम्पोर्टेंट आयत है, ठीक है? तबक़ के माने पहले जानते हैं। तबक़ क्या होता है? तबक़ देखिए, दर्जे को भी कहते हैं, लेवल को भी कहते हैं। इससे पहले भी ये गुज़रा है वर्ड, तिबाक़ा। हुँ? जैसे प्लेट होती है ना, ये मैं बताई थी ना, प्लेट, आप जब एक प्लेट को दूसरी प्लेट के ऊपर रखते हैं, सेम प्लेट, तो वो कैसे एकदम बराबर फिट होती है ना, हुँ? तो उसको भी क्या कहते हैं? तबक़। तो एक आसमान दूसरे आसमान के ऊपर एकदम बराबर क्या है? एग्ज़ैक्ट फिट है, राइट? तिबाक़ा। तो मंज़िल को, दर्जे को, हालत को क्या कहते हैं? तबक़। ठीक है? तबक़ात भी होते हैं, इंसानों के तबक़े होते हैं, मुख्तलिफ दर्जे होते हैं, क्लास सिस्टम जिसको कहते हैं, हुँ? मिडल क्लास, हायर क्लास, ये क्या है? तबक़े हैं, राइट? गरीबों के तबक़े, राइट? अपर क्लास के तबक़े, लोअर क्लास, फिर लोअर क्लास में भी लोअर मिडल क्लास। तो ये क्या है? सब कैटेगरीज़, ये तबक़ात हैं, ठीक है? अब अल्लाह ताला कह रहे हैं ला तरकबुन्ना तबक़न अन तबक़, तुम सबको एक दर्जे से दूसरे दर्जे, यानी एक हाल से दूसरी हालत में, एक मंज़िल से दूसरी मंज़िल की तरफ जाना है।
ایک فلور سے دوسرے فلور کو جانا. جیسے بلڈنگس میں فلورس ہوتے ہیں نا, فلورس بھی کیا ہوتے ہیں, برابر ایک دم فٹ ہوتے ہیں. تو یہ بھی طبق ہے. اب آپ سوچیے, یہ جو بلڈنگ کے فلورس ہیں, اگر لفٹ خراب ہو جائے تو کیا کرتے ہیں, پہلی سیڑھی, پہلے اسٹیپ سے چڑھتے ہیں, سیڑھی سے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, پھر پہلے طبقے پہ پہنچتے ہیں, پھر اور اوپر جانا ہے تو پھر اور سیڑھی کا یوز کرتے ہیں, پھر دوسرے پر, پھر تیسرے پر. تو یہ جو ایک کے بعد دوسرے پر جو چڑھنا ہے نا, اس کو کہتے ہیں طبقاً ان طبق. ایک حالت سے دوسری حالت, مطلب ایک سیڑھی سے ایک فلور سے دوسرے فلور پر جا رہے ہیں. تو اسی طرح زندگی بھی کیا ہے, ہر روز شام ہو جاتی ہے. شفق جو ہے اس بات کی گواہی ہے, کیا, کہ پھر رات آئے گی, پھر حال بدل جاتا ہے. چاند کو دیکھیے, چاند کی قسم کھانے لگا, شروع میں کیسا ہوتا ہے, باریک سا ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ اس کے بھی طبقات ہوتے ہیں, یہاں تک کہ کیا ہو جاتا, پورا مکمل ہو جاتا. تو چاند بھی ایک مرحلے سے کئی مرحلے تک گزرتا ہے. تو بالکل تمہاری زندگی بھی کیسی ہے, ایک منزل سے دوسری منزل کی طرف بڑھتے جا رہی ہے. پھر ایک دن آئے گا سب ختم ہو جائے. ہم کہتے ہیں نا کہ میں زندگی کی اتنی منزلیں طے کر چکا ہوں, ایسی باتیں کرتے نا, ہم کبھی غور بھی نہیں کرتے یہ باتیں کرتے ہیں. تو قرآن یہی تو کہہ رہا ہے, لا ترکبن طبقاً عن طبق. یہی ہے کہ تم جو کہتے ہیں اتنی زندگی کی منزلیں گزار چکے ہو, یہی ہے, تم ضرور یقیناً تم زندگی کے ایسے درجے گزار لو گے, یا ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف گزرتے چلے جاؤ گے. تو زندگی جو ہے ایک سفر ہے, ہر لمحہ دوسرے لمحے پر کیا ہے, جمع ہو جا رہا ہے. ایک سال کے بعد دوسرا سال آ رہا ہے. پیچھے مڑ کے دیکھیں ذرا, کتنے سال ہم نے گزار چکے ہیں, کتنے سال گزارے, جو پیچھے جو گزرے ہیں سال, اس کی طرف ذرا دیکھیں. کبھی خوشی تھی, کبھی غم تھا, کبھی صحت تھی, کبھی بیماری تھی. یہی ہے زندگی, تو یہی ہے بس. ہمارا حال کیا ہوتا ہے, ہم غم ہے تو کہتے ہیں کیوں غم ہے, خوشی ہے تو کیوں ہے, بچپن ہے تو کہتے ہیں جوانی کیوں نہیں ہے, جوانی میں بچپن کو یاد کرتے ہیں, بڑھاپا آ گیا تو جوانی کو یاد کرتے ہیں. کسی حال پر ہم راضی نہیں ہوتے. ٹھیک ہے؟ ایمان کے بھی حالات دیکھیے بدلتے رہتے ہیں, کبھی ایمان مضبوط ہوتا ہے, کبھی کمزور ہوتا ہے. تو یہ جو تبدیلی ہے نا, اس کو ہم قبول نہیں کرتے, حالانکہ یہ حقیقت ہے. تو یہ ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف ہماری زندگی گزر رہی ہے, اور پیچھے بھی گزر چکی ہے. اور وہ پیچھے کی جو چیزیں ہیں سب گواہ ہیں, وٹنس ہیں, ہمارے سامنے موجود ہیں, ہم نے گزارے ہیں. اچھے حالات بھی گزارے ہیں, برے حالات بھی گزارے ہیں. برے حالات کیسے گزارے ہیں, ایسے تیسے, اوندے بوندے, بغیر شکر کے, سب کچھ حاصل. تو جب انسان کو معلوم ہے کہ اس کی زندگی گزر رہی ہے, ہاں, اس کو پتا ہے, تو پھر فما لهم لا يؤمنون, پھر کیا ہے کہ ان کو نہیں وہ ایمان لاتے. جب ہم کو معلوم ہے بچپن سے جوانی آنی ہے, جوانی سے پھر بڑھاپا آنا ہے, عمر میں کہیں سٹاپ نہیں ہے, روک نہیں ہے, وہ تو ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف بڑھتے جا رہی ہے. پھر کیا ہوگا, ایک دن ملاقی ہی, تیرے رب سے ملاقات کرنا ہوگا. تو پھر لا یؤمنون, ایمان کیوں نہیں لاتے, مان کیوں نہیں لیتے. ایمان لانے کا میننگ کیا ہوتا ہے, ماننا. مان کیوں نہیں لیتے, کیا ہو گیا یہ کافروں کو, ایمان کیوں نہیں لاتے, قبول کیوں نہیں کرتے تھے. وَإِذَا قُرِئَ, اور جب قُرِئَ پڑھا جاتا ہے, علیہم, علیہم القرآن, ان پر قرآن, تو کیا ہے, لا یسجدون, نہیں وہ سجدہ کرتے. جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو جھکتے نہیں ہیں, سجدہ نہیں کرتے ہیں. یہاں پر دیکھیے سجدے کا صرف مطلب سجدہ ہی نہیں ہے, کہ انسان جھکے, پیشانی زمین پر رکھے, اٹھ جائیں. یہ سجدہ بھی ہے, لیکن اس کے علاوہ ایک اور مطلب ہے اس کا, کہ قرآن کے سامنے
झुक क्यों नहीं जाते? कुरान की बात मान क्यों नहीं लेते? अपनी जो अक्ल है ना, उसके ताबे क्यों नहीं कर देते? यानी कि कुरान को आगे क्यों नहीं रखते? उसके अहकाम को मानते क्यों नहीं? अपनी अक्ल को कम क्यों नहीं करते, झुकाते क्यों नहीं? जो ये अपने लॉजिक बताते, सोच है, समझ है, ज़हानत, इसको क्या करना है? इसको झुका देना है। तो वो क्यों नहीं करते? इंसान खुद को बहुत बड़ा समझता है ना, ये जो रीज़निंग देता है, हाँ? जो लॉजिक बयान करता है, मेरी समझ में नहीं आता, ये कैसी बात है, ये है, वो है। तो कहा जा रहा है कि कुरान के आगे झुक जाओ। सवाल पूछकर कहा जा रहा है कि जब कुरान पढ़ा जाता है तो सजदा क्यों नहीं करते? ठीक है? फिज़िकली सजदा भी करना है, ठीक है? और दूसरा, उसके आगे अपने आप को झुकाते क्यों नहीं? और क्या है? बलिल्लज़ीना कफ़रू, बल्कि अल्लज़ीना कफ़रू वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया, युकज़्ज़िबून वो झुठलाते हैं। बल्कि काफ़िर तो उल्टा झुठलाते हैं, ठीक है? मानते नहीं हैं। और वल्लाहु अअलमु और अल्लाह ताला खूब जानता है बिमा युऊन, क्या जानता है? साथ उसके जो वो समेट रहे हैं। जो कुछ भी वो महफूज़ रखते हैं ना, अल्लाह ताला उसको खूब जानता है। युऊन का लफ्ज़ किससे है? वाव, आइन, या से, वाइया। बियाया हम पढ़े हैं, देखिए सूरह यूसुफ में। बर्तन क्या, ठीक है? बर्तन क्या करता है? आप कोई चीज़ बर्तन में डालते हैं, तो वो चीज़ उसको क्या करती है? समेट लेती है, उसको महफूज़ करती है या नहीं? मसलन आपके हाथ में बहुत सारे खजूर हैं, ठीक है? अब दोनों हाथ में आप लेके जा रहे हैं। अब उसके बजाय एक बर्तन है, ठीक है? एक बड़ा-सा पॉट है या कुछ चीज़ है जिसमें आप रख दिए। तो वो क्या कर लिया? उसको समेट लिया, ठीक है? तो किसी चीज़ को समेटना, महफूज़ करना, बंद कर लेना, जैसे थैले होते हैं, वो भी क्या करते हैं? अपने अंदर सामान समेट लेते हैं, बंद कर देते हैं। तो उसके लिए भी वायु का लफ्ज़ आता है, ठीक है? तो किसी चीज़ को थैले या बर्तन में रखकर उसका मुँह बंद कर देना, ये इसके लफ्ज़ी माना है, ठीक है? जिसमें हमने सूरह यूसुफ में पढ़ा था ना, सामान उसको जो प्याला था उसको छुपाकर उसके अंदर रख दिया गया था। तो वहाँ भी ये वर्ड आया। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वल्लाहु आलमु, अल्लाह ताला खूब जानता है, ठीक है? बिमा यूऊन, जो कुछ भी वो दिलों में छुपा रहे हैं, जो कुछ भी वो अपने नामे अमाल में जमा कर रहे हैं, ठीक है? सब कुछ अल्लाह ताला जानता है। दिलों में क्या-क्या छुपाते हैं? शिर्क है, हुँ? शिर्क ख़फ़ी, हुँ? या शिर्क अकबर भी, कुफ्र छुपाते हैं, और क्या है? दिलों में उनके जो कुछ भी है सब अल्लाह ताला जानता है। हसद है, कीना है, बुग़्ज़ है, नफ़रत है, मोहब्बत है, जो भी चीज़ें अंदर जमा हुई, अल्लाह सब कुछ जानता है। आलम इसमें तफ़ज़ील है, खूब जानता है। नियतें क्या हैं, इरादे क्या हैं, दिल के अंदर के ख़यालात क्या हैं, सब कुछ अल्लाह ताला जानता है। जो भी वो समेट रहे हैं, जो भी थैले में बंद करके उसको बाँध रहे हैं ना, ताकि बाहर नहीं आए, वो भी अल्लाह ताला जानता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, तो बशारत दे दो उनको, खुशखबरी दे दो उनको किस चीज़ की? दर्दनाक अज़ाब की। सरकाज़म है यहाँ पे, ताना है। अज़ाब की खुशखबरी कैसे होगी? देखिए, यहाँ पर तंज़िया तौर पर कहा जा रहा है, उनको दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दो। किसको? ये जो कुफ़्र करते हैं, जो युकज़्ज़िबून, जो कुरान को झुठलाते हैं, लेकिन मुस्तस्ना है। कौन लोग? यानी इससे बचे हुए हैं अज़ाब से, वो लोग इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और अमल करे नेक, लहुम उनके लिए अजरुन अजर है, गैरु ममनून कभी ना खत्म होने वाला। अल्लाहुम्मा जअलना मिन, ठीक है? जो ईमान लाए और नेक अमल किए तो उनके लिए कभी भी खत्म नहीं होने वाला अजर है। ममनून मुनक़ता की मीनिंग, कभी ना खता होने वाला। मन से, मीम नून नून, मन के माने एहसान करना के भी आते हैं ना, एहसान जताना, है? या किसी चीज को खत्म कर देना। तो ममनून ऐसा अजर जो कभी भी खत्म ना हो, गैरा है,
جس میں کبھی کوئی کمی نہ آئے، جس میں احسان جتایا نہ جائے، ہمیشہ رہنے والی نعمت مراد ہے۔ جیسے سورہ ہود میں کیا آتا ہے؟ فَأُولَٰئِکَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حساب، انہیں وہاں پر بغیر حساب رزق دیا جائے گا، کوئی حساب ہی نہیں، ان لمیٹڈ۔ سورہ ہود میں ہی آتا ہے عطا ان غیر مجزوز، کیسا ملے گا؟ ایسا عطا، ایسا عطیہ جو کبھی بھی مجزوز، منقطع نہیں ہوگا، کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ تو اللہم جعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہم کو ان لوگوں میں سے بنائے، ایمان لائے اور عمل صالح کرے، ٹھیک ہے؟ یہ صالحات بھی جو ہے نا، یہ بھی جمع قلہ ہے، جمع قلہ ہے، بہت زیادہ نہیں، اللہ تعالیٰ تھوڑی سی چیزوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، تھوڑی سی چیزیں، تھوڑے سے نہیں کام کر لو اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے، اور دونوں ساتھ ساتھ آتے ہیں، ایمان اور عمل صالح، ٹھیک ہے؟ ایمان ہے، ایمان لا لیے، لا الہ الا اللہ پڑھ لیے، یا وراثتی مسلمان ہے، ماں باپ مسلمان تھے، بن گئے خود بھی، لیکن نیک اعمال کچھ بھی نہیں کیے تو بھی کچھ بھی نہیں ہے اس کے لیے، یا پھر نیک اعمال بہت کر رہے ہیں لیکن ایمان نہیں، جیسے این جی اوز وغیرہ ہوتے ہیں، بہت اچھے کام کرتے ہیں، کوئی ڈوب رہا ہے، کوئی فلڈ آ گیا ہے، کہیں زلزلہ آ گیا ہے، وہاں پر جاتے ہیں، لیکن ایمان نہیں ہوتا، تو پھر یہ بھی کچھ کام کرنا، دونوں ساتھ ساتھ ہے، لازم ملزوم، دونوں بھی ایک دوسرے کے لیے کیا ہے؟ ضروری ہے، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح، تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ کبھی بھی ختم نہیں ہونے والا بے انتہا اجر، ان لمیٹڈ۔ تو یہ ہے سورہ انشقاق، ٹھیک ہے؟ انشقاق شخص سے قیامت کا منظر، جس دن آسمان پھٹ جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر دیکھیے آپ، یہ جو بالشفق ہے نا، اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں، فلا اقسم بالشفق، شام کی جو سرخی کی قسم کھائی جا رہی ہے۔ اب آپ دیکھیے شام کے وقت آپ سب نے دیکھا ہے کیسا سین ہوتا ہے شام کے وقت، ٹھیک ہے؟ تھوڑا تھوڑا لال لال آسمان ہوتا ہے، ابھی مغرب ہونے سے پہلے کا وہ جو سین دیکھتے ہیں ہم ہر روز دیکھتے ہیں وہ سین، ٹھیک ہے؟ لیکن کبھی غور نہیں کرتے۔ اب وہ سین کو دیکھ کر دل میں کیا خیال آتا ہے؟ کچھ تو خیال آتا ہوگا۔ شفق کو جب دیکھتے ہیں ہم تو اس وقت ہمارے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ ایک ہلکی سی اداسی ہوتی ہے، ایک احساس ہوتا ہے ایک اور دن گزر گیا، جب رات چھا جاتی ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے، ہر چیز کیا ہو جاتی، پھر وسخ خاموش ہو جاتی، سب ایک جگہ آ گئے، تنہائی ہے، خاموشی ہے، ایک اداسی ہے، محسوس ہوتا ہی نہیں ہوتا۔ شفق کو دیکھیں اندھیرا ہوتا ہے، پھر دن گزر گیا ایک اور دن گزر گیا، مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف ہم جا رہے ہیں، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اللہ کی طرف جا رہے ہیں ہم دھیرے دھیرے دھیرے، جیسے چاند کو دیکھتے ہیں، دل میں کیا احساس ہوتا ہے چاند کو دیکھتے ہیں؟ چلو پورا مکمل آپ نے چاند دیکھ لی، 14ویں کا چاند دیکھ لی، ٹھیک ہے، چمک رہا ہے، بہت روشنی، لیکن اس کو دیکھ کر دل میں کیا احساس آتا ہے؟ پھر یہ ڈھل جائے گا، پھر یہ ختم ہو جائے گا، باریک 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 ہو جائے گا، تو یہ بھی ایک خوشی سے پھر اداسی کی طرف، کیونکہ یہ جو اس کی حالت ہے نا، وہ ہمیشہ کی نہیں، وہ بھی ڈھل جائے گی۔ تو شام ہو، رات ہو، یا یہ چاند کی جو مکمل چاندنی ہو، یہ سارے جو مناظر ہیں یہ ہم کو کیا سکھاتے ہیں؟ کہ ہر چیز ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف جا رہی ہے، لا ترکبن طبقا عن طبق، ہر چیز بدل رہی ہے، ہر چیز گزر رہی ہے، کوئی بھی چیز مستقل نہیں ہے۔ تم بھی اسی طرح یہ جو تمہاری حالت ہے نا، اس سے بھی گزر کر دوسری حالت میں جاؤ گے، ایک دن گزرتا، پھر دوسرا گزرتا، پھر تیسرا گزرتا، پھر ایک اسٹیج آتی ہے، پھر اس کے بعد دوسری اسٹیج، ایک حالت سے دوسری حالت،
لمحہ لمحہ گزرتے جاتا ہے، سب ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ تمام چیزوں سے ہونا کیا چاہیے؟ انسان کے ایمان میں اضافہ ہونا چاہیے، انسان کو اللہ سے قریب ہونا چاہیے، ایمان اور مضبوط ہونا چاہیے کہ ہم موت کی طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اللہ کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو پھر جھک جانا چاہیے نا۔ وما لهم لا يؤمنون، یہ کیوں، یہ ایٹیٹیوڈ کیوں ہے؟ مان لینا چاہیے، جھکا دینا چاہیے۔ تو زندگی بھی کیا ہے، ایک سفر ہے، یہ جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں اس میں یہ کوششیں کر رہے ہیں، جو کچھ بھی سمیٹ رہے ہیں یہ سب کچھ اللہ کے پاس ریکارڈ ہے۔ واللہ عالم بما یوعون، اللہ خوب جانتا ہے کیا کیا انسان دلوں میں سمیٹ رہے ہیں، یا جو کچھ بھی حاصل کر رہے ہیں، سب کچھ اللہ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہودا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوته آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔